हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अंसर मलिक है एंड मेरा चैनल का नाम है रिलीजन एंड पॉलिटिक्स एंड एज अ नेम शोज विल बी डिस्कसिंग अबाउट रिलीजन एंड पॉलिटिक्स ऑन इट, बट ऑब्वियसली विल कीप इट सेपरेट। और अगर कभी आगे ज़रूरत पड़ी तो इनका दोनों का इंटरेक्शन भी हम डिस्कस कर सकते हैं। बट एट द मोमेंट आई जस्ट वांट टू लीव दोज टू टॉपिक्स सेपरेटली एंड आई विल बी मेकिंग वीडियोज़ ऑन दोज टू सेपरेटली। अभी रिलीजन के हवाले से जो बात है कि हमने क्या वीडियोस बनानी है, ये वो सबसे पहले तो मैं ये क्लियर कर दूं कि मेरा ऐसा कोई क्लेम नहीं है कि मैं कोई रिलीजियस स्कॉलर हूं और कोई फतवे जारी करूंगा और आपको इस बारे में बताऊंगा। एक्चुअली जब मैं खुद और जब मेरे बच्चे बड़े हो रहे थे और मेरे अपने जहन में बहुत सारे ऐसे सवाल थे जो हमारे मज़हब के बारे में हमारे जहन में नेचुरली आते हैं, और आजकल के बच्चे आपको पता है कि वो बहुत ज़्यादा सवाल करते हैं, सोचते हैं, गौर व फिक्र करते हैं, और उनके ज़हन में जो बात आती है जो हम लोग शायद अपने पेरेंट्स से नहीं कर सकते थे, वो आपसे ज़रूर पूछते हैं, जैसे कि मेरे बच्चों ने मुझसे ज़रूर पूछा था। तो जब तक कि आपको खुद कुछ उसके बारे में नॉलेज ना हो, आप इक्विप ना हो, आपको खुद गौर व फिक्र ना किया हो, तो आप उसके बारे में सोच नहीं सकते। सो जैसे मैंने अर्ज़ किया कि मैं कोई रिलीजियस स्कॉलर तो नहीं हूँ, लेकिन जब बच्चे सवाल करें और आपके अपने ज़हन में गौर व फ़िक्र करने के बाद कुछ कन्फ्यूजन्स, कुछ चीज़ें, कुछ ऐसे सवाल उठें कि जो आपको लगे कि यार ये कुछ समझ नहीं आ रही मुझे, तो उसके ऊपर गौर करना चाहिए, उसके ऊपर रिसर्च करनी चाहिए। तो मैंने खुद अपने लिए जो मेरे ज़हन में सवाल आए थे, मैं उनके ऊपर रिसर्च की ताकि मैं अपने दीन को, अपने मज़हब को बेहतर तौर पे समझ सकूँ। और इसी तरह जब बच्चे बड़े हो रहे थे, वो उन्होंने सवाल किए। फिर आप जब जॉब्स पे जाते हैं, ख़ास तौर पे वो लोग जो मेरी तरह बहुत सालों पहले यहाँ पे यूरोप, अमेरिका और इन मुल्कों में आ गए हैं, तो उनके कोलीग्स होते हैं, उनके कुछ आपसे आपका मज़ाक उड़ाने के लिए सवाल करते हैं। आपकी उनको ये लगता है कि कोई कंट्राडिक्शंस हैं और ये कोई बेवकूफ़ लोग हैं और ये किस तरह की बातें करते हैं, उसके मतलब सवाल करते हैं। और कुछ वाकई क्यूरियस होकर अच्छी नीयत से भी आपको सवाल करते हैं। दे जस्ट वांट टू नो अबाउट यू और योर रिलीजन। तो इन सब चीज़ों के बारे में जब कोई आपसे सवाल करे और आप उसको उसकी कॉमन सेंस के बारे में, उसके लॉजिक के बारे में उसको सेटिस्फाई ना कर सकें, चाहे वो आपके अपने बच्चे ही क्यों ना हो, चाहे आपका आपका वो इनर सेल्फ ही क्यों ना हो या कोलीग्स क्यों ना हो, तो वो आपको एक सेटिस्फेक्शन फीलिंग नहीं देती और आप एक अपॉर्चुनिटी लूज़ कर देते हैं वो तमाम चीज़ के लिए जो आप अपने बच्चों को समझा सकते थे, या अपने रिलीजन के बारे में आप अपना जो पॉजिटिव पॉइंट ऑफ व्यू है वो डेवलप कर सकते थे और अपने आप को भी समझाने के बारे में आप सोच सकते थे। सो मेरा ख़्याल है कि हमें उन टॉपिक्स के बारे में बात करनी है, जैसे मैंने बात किया कि फतवे तो नहीं जारी करने, कि जो आजकल के बच्चे आपसे सवाल करेंगे। सो अब उसमें एक लंबी लिस्ट हो सकती है। सो मेरी आपसे ये रिक्वेस्ट होगी कि जब कभी आपको डिफ़िकल्टी आ रही हो अपने इर्द गिर्द के लोगों से हैंडल करने में, जो भी आपसे वो सवाल करें तो उनको डिस्करेज मत करें। सबसे पहले तो ख़ास तौर पे बच्चों को तो बिल्कुल ही डिस्करेज मत करें, क्योंकि किसी का सवाल करने का मकसद क्या है, इसका मतलब ये है कि वो आपके रिलीजन के बारे में इंटरेस्टेड है, उस पर गौर व फिक्र कर रहा है, तो तभी उसके ज़हन में सवाल आए हैं, वरना तो उसको केयर ही करने की ज़रूरत नहीं थी। तो इसलिए कभी भी डिस्करेज ना करें। अगर आप उसको सवाल का जवाब नहीं आता तो आप ख़ुद उस पर रिसर्च करें, पता करें, और जहाँ पे भी आपको मिल सके उसका जवाब ठीक है, और अगर पॉसिबल हो तो आप यहाँ पे दें। अगर मुझे ऑलरेडी मैं उस पर रिसर्च कर चुका हूँ और मुझे उसका जवाब के बारे में कुछ आइडिया है तो मैं ओबियसली उस टॉपिक पर डिस्कस करूँगा। नहीं तो अगर मुझे उस वक्त नहीं भी पता तो आई विल डू द रिसर्च माई सेल्फ, बिकॉज नाउ दिस इज़ माई टॉपिक ऑफ इंटरेस्ट, कि मैं इस चीज़ों को इंटरेस्ट लेता हूँ और उस पर खोज लगाने की कोशिश करता हूँ, उसको फाइंड आउट करने की कोशिश करता हूँ। दूसरा जो मेरा यूनिक होगा वो सिर्फ यही है कि जब आप बच्चों के ज़हनों में और अपने ज़हनों में आने वाले सवालों को जवाब दे सकेंगे, तो फिर एक इंटरेस्ट ऑटोमेटिकली डेवलप होगा और लोग इंटरेस्ट लेंगे आपके रिलीजन में, उसके बारे में पता करना शुरू करेंगे। कुछ बज़ाहिर उनको जो इलॉजिकल या कंट्राडिक्टरी चीज़ें नज़र आएंगी, वो उसके बारे में उनको जब जवाब मिल जाएंगे तो फिर वो इंटरेस्ट लेना ऑटोमेटिकली डेवलपमेंट शुरू हो जाएगी। और वही एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट होगा आपका इंटरेस्ट डेवलप करने के लिए, आपके इर्द गिर्द के लोगों का और आपका अपना। सो इसलिए ये बहुत इम्पॉर्टेंट है कि उन सवालों के बारे में सही, लॉजिकल और ऐसा जवाब दिया जाए जो किसी को समझ में आ सके। सो उसमें मतलब हम, जैसे मैं एक मिसाल दे रहा हूँ कि क्या है कि जो आमतौर पे जो हमारे बारे में मिसकंसेप्शन समझी जाती है या बच्चों के ज़हन में है या लोग इर्द गिर्द के लोग सवाल समझते हैं, जैसे कि मिसाल के तौर पे ये है कि हम सब जानते हैं कि खुदा की मर्ज़ी के बगैर पत्ता भी नहीं हिल सकता। तो उसके बारे में कहा जाता है कि जब ऐसा है तो फिर इसका मतलब ये क्या हुआ कि जी मैं
جب پتہ ہی نہیں اس کی مرضی سے ہل رہا، مرضی کے بغیر ہل رہا، تو پھر میں اچھے سے اچھے کام سے مجھے جنت کیوں ملے گی، یا کسی برے کام پہ سزا کیوں ملے گی، یا اس کے بھی جواب دہی کیوں ہوگی. تو یہ ایک عام طور پہ ایک چھوٹے سے مسکنسیپشن کا میں نے ذکر کیا ہے. اسی طرح بعض جو پروپیگنڈا کیا جاتا ہے یا جو مسکنسیپشن ہوتا ہے، اور اس میں بیسیکلی ہمارے اپنے ہی بہت سارے روایتی جو ریلیجیس اسکالرز ہیں یا روایتی مولوی ہیں، ان کا بھی میں سمجھتا ہوں کہ ہاتھ ہے کہ وہ پھیلا دیتے ہیں اور بغیر کسی نالج کے، اور اس کی وجہ سے مسکنسیپشن ڈیولپ ہوتا ہے. جیسے کہ مثلاً عورت کی گواہی آدھی ہے، اس کا وراثت میں حصہ آدھا ہے، اور اس طرح کی چیزیں ہیں، اور اس کے پیچھے کیا لاجک ہے یا کیا وجہ ہے یا ایسا کیوں ہوتا ہے، یا غلامی جو ہے وہ اسلام میں کس طرح لاؤ کی گئی. تو یہ وہ سوال ہیں جو کہ آپ کو بچے بھی پوچھ سکتے ہیں اور آپ کے کولیگس بھی پوچھ سکتے ہیں، تو آپ کے پاس اس کا سفیشینٹ لاجیکل جواب ہونا چاہیے. تو اس کے بارے میں جو بھی آپ کے ذہن میں سوال ہوں، ٹاپک ہوں، وہ پلیز آپ اپنے کمنٹس میں لکھیں اور ہم اس کو ایڈریس کریں گے اور اسی کے بارے میں ویڈیو بنائیں گے. تو ٹو بگن ود، میں جب تک کہ آپ لوگوں کی طرف سے مجھے سوال نہیں ملتے، تو میں خود جو میرے ذہن میں سوال تھے یا بچوں کے ذہن میں سوال تھے مجھے ملے، میرے کولیگس کی طرف سے ملے، اس کو میں باری باری ڈسکس کر دوں گا. تو ابھی کیونکہ انٹروڈکشن ہمارا چاہیے تھا چینل کے لیے، تو ابھی ہم اسی کو ڈسکس کر لیتے ہیں کہ جیسے ہم کہتے ہیں کہ جی خدا کی مرضی کے بغیر تو وہ پتہ بھی نہیں ہلتا. تو پھر جب ہر چیز اس کی مرضی سے ہو رہی ہے، تو کسی کے عمل پہ جواب دہ کیوں ہوگا، یا اس کو انعام کیوں ملے گا. تو اس چیز کو سمجھنے کے لیے یہ بہت ضروری ہے کہ اس کا کنسیپٹ سمجھا جائے کہ جب یہ کہا جا رہا ہے کہ خدا کی مرضی کے بغیر پتہ بھی نہیں ہل سکتا، تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ وہاں بیٹھ کے ہر پتے کو باری باری ہلا رہا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ فل اتھارٹی ہے، وہ خالق ہے، لیکن اس نے ہی اس دنیا کو اس پرنسپل پہ بنایا ہے کہ ہر بندے کو اس کا ارادہ اور اختیار حاصل ہے، اور جتنے ارد گرد ہماری چیزیں ہیں، وہ پتے ہوں، وہ جانور ہوں، وہ کلائمیٹ ہو، اور وہ سب چیزیں جو ہیں وہ ایک سائنٹیفک سسٹم کے تحت چلیں گی. اور یہ اس کی ہی مرضی ہے کہ اس نے ان چیزوں کو اپنے سسٹم کے تحت، اپنے نظام کے ساتھ چلنے کی پرمیشن دی ہوئی ہے، اور انسان کو ارادہ اور اختیار حاصل ہے. سو اگر آپ کو خود اپنی ول اور اپنی انفارمیشن کے ساتھ آپ جو کرتے ہیں، اسی لیے آپ کو اس کا انعام ملے گا، یا اس کے اوپر آپ کو پوچھ گچھ کیا جائے گا، آپ کو کوشچن کیا جائے گا ایٹ دی ڈے آف دی ججمنٹ. سو جہاں تک جیسے میں نے بات کر دی کہ ہر چیز کے اوپر ایک سسٹم بنا دیا گیا ہے، اور وہ اس سسٹم کے تحت چل رہے ہیں. ہاں، اگر اس کی مرضی نہ ہو اور وہ اس سسٹم کو لپیٹنا چاہے تو جب چاہے گا لپیٹ دے گا، اور وہ اس پہ انٹرفیئر کرنا چاہے تو کرتا ہے. لیکن جو اس کا سسٹم بنایا ہوا ہے وہ یہی ہے کہ کوئی انٹرفیئرنس نہیں ہے. سو اس کی مرضی کے بغیر تو نہیں ہل رہا، لیکن اس کی مرضی یہی ہے کہ آپ لوگ اپنی مرضی کریں، اپنا امتحان دیں، اپنے آپ کو، اپنے سارے عمل کو خود اپنی مرضی سے کریں، وہ اچھا ہو برا ہو، اور پھر اس کا رزلٹ جو ہے وہ جس دن ڈے آف ججمنٹ ہوگی اس میں نکالا جائے گا. سو مرضی یہی ہے کہ آپ لوگ اپنی مرضی کریں. اگر وہ اس کی مرضی نہیں ہوگی تو جب چاہے گا اس کو روک سکتا ہے. سو ایک چھوٹی سی بک کا ٹاپک تھا، انٹروڈکشن لمبا تھا، تو اس لیے میں نے کہا کہ یہ جسٹ ٹو میک یو انڈرسٹینڈ. اس کے اوپر کوئی سوال ہو جو آپ کے ذہن میں، آپ کے دل کے لوگ آپ سے پوچھتے ہوں، آپ کے اندر سے اٹھتے ہوں، یا آپ کے بچوں نے پوچھے ہوں، تو وہ پلیز آپ کمنٹس میں مینشن کریں اور مجھے گائیڈ کریں کہ میں اس کو کیسے بہتر کر سکتا ہوں. سو اس کو پھر ہم آگے ڈسکس کرتے رہیں گے، اور انشاءاللہ وی ول کنٹینیو اباؤٹ اٹ. سو آئی تھنک جسٹ اس لیے میں نے آج صرف ایک ہی ٹاپک رکھا ہے، اور چھوٹا سا ٹاپک رکھا تھا کہ اس کے اوپر ہم چھوٹی سی بات کر لیں، اور انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم سے انٹروڈکشن تو ہو چکا ہے، تو پھر ہم کسی ٹاپک پہ ہی بات کیا کریں گے، اور اس کو ذرا تفصیلی جو ٹاپک ہوگا اس کو تفصیلی ایکسپلین بھی کیا کریں گے. تو بہت شکریہ. اگر آپ کو لگے کہ اچھا آئیڈیا ہے تو اس کو انکریج کریں، مجھے کویشچنز بھیجیں تاکہ میں اس کے اوپر معلوم ہو تو ٹھیک ہے، نہیں تو میں خود ریسرچ کر کے اور اس کو پھر میں ایکسپلین کر سکوں. اور دا اونلی ڈفرینس بٹوین ریلیجیس اسکالر اینڈ می از کہ یہ انہی سے میں انفارمیشن لوں گا، انہی سے ریسرچ کروں گا، انہی کی ساری تصنیفات جو ہیں ان کے پاس، ان کی جو رائٹنگز ہیں انہی کو دیکھ کے تو میں ریزلٹس نکالوں گا اور وہ آپ کے سامنے پریزنٹ کروں گا جو میری نظر میں بیسٹ لاجیکل ہوں گے. تو میرے اور ان میں ایک اور فرق جو ہے وہ یہ ہوگا کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت سارے جو ریلیجیس اسکالر ہیں وہ جو لینگویج یوز کرتے ہیں وہ آج کل کے بچوں کو، خاص طور پہ جو یورپ اور امریکہ میں آ چکے ہیں، ان کی سمجھ میں نہیں آتی. مثلاً ایک لفظ ہے تمام حجت، تو وہیں وہ بچہ جو ہے وہ سمجھ نہیں آتی اور وہ بور ہو جاتا ہے. تو اس کو آپ اگر کہیں آپ کو لگے گا ضرورت پڑے تو میں پنجابی، اردو یا انگلش میں بھی کسی پرٹیکولر ویڈیو کے بارے میں وہ ڈسکشن کر سکتا ہوں.
یا ایک عام جو اردو جو گھروں میں بولی جاتی ہے اسی کے اوپر ڈسکشن ہوگی. اس میں کوئی سخت لفظ یا ڈیفیکلٹ لفظ جو آج کل کے بچوں کو سمجھ نہیں آتے وہ یوز نہیں ہوں گے. اینڈ اف یو سے تو وی کین یوز اینی ادر لینگویج لائک انگلش اور پنجابی اور اردو جو وہ تو ہے ہی. تو پلیز گائیڈ کیجیے اور بتائیے گا مجھے، اینڈ ان شاء اللہ ول کیپ آن ڈوئنگ اٹ. اسی طرح پولیٹکس کے اوپر بھی وہ ایک الگ ٹاپک ہے، وہ ایک الگ آڈینس ہے، تو اس کے اوپر بھی ہم ڈسکشن کرتے رہیں گے. اوکے جی، بہت شکریہ. اگر آپ کو اچھا لگے تو چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور بیل آئیکن بھی دبا دیجیے گا. لیکن سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ آپ کو بتانا ہے ان لوگوں کو اور ان سے کویشچنس لے کے جو آپ کے ارد گرد ہیں وہ آپ ضرور جو ہیں وہ پوسٹ کریں تاکہ ہم اس پہ ڈسکشن جاری کر سکیں. اوکے جی، اللہ حافظ.